السلام علیکم ایوریون، کیسے ہو سب؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، مزے میں ہوں گے۔ تو اس ویڈیو میں آپ کو سکھاؤں گا واٹس ایپ اسٹیٹس کیسے بناتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو کی طرف۔ I'm just calling to say I'm just calling to say I
say I